اور اس میں آپ کو اچھا لگے ہم کہیں جائے آپ کے دل کی بات تو اپنے ہاتھ دل پہ رکھ کر کے آپ ضرور بولنے کی کوشش کیجیے گا. میں پڑھتا ہوں علماء کرام کی خصوصی توجہ کے ساتھ دلایا چلے گئے پر ہم کیسے تعزیت پیش کرتے ہیں. آج تک پڑھتے ملاحظہ فرمائیں مغرب کے وقت